नाज़रीन, हमें अल्लाह से क्यों डरना चाहिए? क्या नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ज़ालिम है कि उससे डरा जाए? और सच्चे मोमिन की निशानी क्या है? और सबसे बड़ी गुमराही क्या है? इन अहम सवालों के जवाब को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, परवरदिगार आलम का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें तौफ़ीक़ दी है कि हम सूरह मोमिनून की तफसीर को जानने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने सूरह मोमिनून की 53 आयतों की तफसीर को जान लिया है और आज मज़ीद कुछ नई आयतों की तफसीर के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए हैं। तो नाज़रीन, आइए चलते हैं आज के इस एपिसोड की शुरू की 3 आयतों की तफसीर को जानने के लिए। आइए चलते हैं पहले उनकी तिलावत और तर्जुमे को गौर से सुनते हैं। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फज़रहुम फ़ी ग़मरतिहिम हत्ता हीन। अयहसबून अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन व बनीन नुसारिउ लहुम फ़िल ख़ैराति बल ला यशऊरून। अब आप उन्हें एक मुद्दत के लिए उसी गुमराही में छोड़ दें। क्या उनका ख्याल ये है कि हम जो कुछ माल और औलाद दे रहे हैं ये उनकी नेकियों में उजलत की जा रही है? नहीं, हरगिज नहीं। उन्हें तो हकीकत का शऊर भी नहीं है। नाज़रीन, इन आयात में भी कुछ अहम नुकात पाए जाते हैं। आइए उन्हें जानने की कोशिश करते हैं। कलमे गमरा का मतलब डूब जाना है। यहाँ मुराद ये है कि अहले मक्का का बुत परस्ती के जमूद और तआसुब में गर्क होना। नाज़रीन, इन आयात के अहम नुकात को जानने के बाद अब आइए उनके पैगामात पर गुफ्तगू करते हैं। नंबर 1, सबसे बदतरीन गुमराही की किस्म ये है कि खुदा इंसान को उसके हाल पर छोड़ दे। नंबर 2, इख्तलाफ और तफरका हलाकत और खुदा और रसूल के कहरो गज़ब का सबब है। नंबर 3, इंसान अपनी बदबख्ती का गड्ढा खुद ही खोदता है। नंबर 4, मुनहरिफ और तफरका पैदा करने वालों के पास ज्यादा मोहलत नहीं है, खुदा का कहर उनके इंतजार में है। नंबर 5, दौलतमंदों का गैर मुंसिफाना तज्जिया होता है। सहूलतों की खुशहाली बेटा उनके लिए खुद को बहकाने और खुदा के नजदीक मकबूल होने की वजह है। नंबर 6, मालो औलाद की बुनियाद पर अर्जियाबी और तशखीस कम अक्ली और लाशऊरी की दलील है। नाज़रीन, अब आए आयत नंबर 57 से लेकर 59 तक की आयत की तफसीर को जानने के लिए। आइए चलते हैं पहले उनकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। इन्नल्लज़ीन हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुश्फिकून वल्लज़ीन हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून वल्लज़ीन हुम बिरब्बिहिम ला युश्रिकून। बेशक जो लोग खौफे परवरदिगार से लर्जा रहते हैं और जो अपने परवरदिगार की निशानियों पर ईमान रखते हैं और जो किसी को भी अपने रब का शरीक नहीं बनाते हैं। नाज़रीन, अभी आपने जिन आयत की तिलावत और तर्जुमे को समाअत फरमाया उनमें कुछ अहम नुकात पाए जाते हैं। आइए उन्हें जानने की कोशिश करते हैं। खशियत उस खौफ और डर को कहते हैं जो इल्म व मारिफत की बुनियाद पर हो। इशफाक उस डर को कहते हैं जो मोहब्बत और एहतराम के साथ हो। खशियत में कल्बी रुझान पाया जाता है और इशफाक में अमली। आयत में ये बयान हुआ है
کہ مومنین اور خیرات میں سبقت کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کے دل میں خدا کی عظمت و معرفت کی وجہ سے خوف و ڈر پایا جاتا ہے، اور یہی لوگ عمل میں خدا کے حریم کے محافظ ہوتے ہیں اور باحیا بھی ہوتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھے ان آیات کے اہم نکات۔ اب آئیے ان کے پیغامات پر گفتگو کرتے ہیں۔ پیام نمبر 1، خدا کی عظمت و معرفت کی وجہ سے انسان میں خوف کا پایا جانا ترقی کا سبب ہے۔ نمبر 2، خدا کے بھیجے ہوئے قانون پر ایمان لانا اور شرک کی قسموں سے دور رہنا ہمارا دائمی فریضہ ہے۔ کلمہ یؤمنون ولا یشرکون فعل مضارع ہیں جو دوام اور استمرار پر دلالت کرتے ہیں۔ سورہ مومنون کی 60ویں آیت کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیے چلتے ہیں پہلے اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انہم الی ربهم راجعون، اور وہ لوگ جو بقدر امکان راہ خدا میں دیتے رہتے ہیں اور انہیں یہ خوف لگا رہتا ہے کہ پلٹ کر اسی کی بارگاہ میں جانے والے ہیں۔ ناظرین، اس آیہ کریمہ میں بھی کچھ اہم نکات پائے جاتے ہیں، آئیے ان پر گفتگو کرتے ہیں۔ وجل اضطراب اور نگرانی کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ انسان کئی مرحلوں کے بعد کمالات معنوی کو حاصل کرتا ہے جسے اس آیت میں بیان کیا گیا ہے۔ پہلا مرحلہ علم و معرفت خشیت کا سبب ہوتا ہے، من خشیت ربہم۔ دوسرا مرحلہ عمیق اور دائمی ایمان جسے اس نے درک کیا ہے، یؤمنون۔ تیسرا مرحلہ شرک کی ہر قسم سے دوری اختیار کرنا، شرک چاہے چھپا ہوا ہو یا ظاہر ہو، لا یشرکون۔ چوتھا مرحلہ جو چیز خدا نے عطا کیا ہے اس میں سے انفاق کرنا، یؤتون۔ تو ناظرین، یہ تھے اس آیہ کریمہ کے اہم نکات۔ اب آئیے اس کے پیغامات پر گفتگو کرتے ہیں۔ پیام نمبر 1، اپنے انفاق پر غرور نہ کرو۔ نمبر 2، مومن خدا سے اس لیے ڈرتا ہے کیونکہ اسے احساس ہے کہ قیامت میں خدا کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ دوستو، الحمدللہ اب تک ہم نے سورہ مومنون کی 60 آیتوں کی تفسیر کو جان لیا ہے، اور آج کے اس ایپیسوڈ کی آخری آیت یعنی سورہ مومنون کی 61ویں آیت کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیے چلتے ہیں پہلے اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون، یہی وہ لوگ ہیں جو نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہیں اور سب کے آگے نکل جانے والے ہیں۔ ناظرین، اس آیہ کریمہ میں بھی کچھ اہم نکات پائے جاتے ہیں، آئیے ان پر گفتگو کرتے ہیں۔ چھپنویں آیت میں یہ بیان کیا جا چکا ہے کہ کچھ لوگ مال و اولاد کو خیر میں سبقت اور کامیابی و سعادت کی نشانی سمجھتے ہیں، لیکن اس آیت میں خدا فرما رہا ہے کہ خیر و اچھائی میں سبقت علم و ایمان و اخلاص اور انفاق میں سبقت خوف و خشیت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ تھے اس آیہ کریمہ کے اہم نکات۔ اب آئیے اس کے پیغامات پر گفتگو کرتے ہیں۔ پیام نمبر 1، خدا اور قیامت کا خوف ذریعہ ہے نیک کام کو جلدی انجام دینے کا۔ نمبر 2، واقعی اور حقیقی ایمان کی نشانی یہ ہے کہ انسان ہمیشہ نیک کام کو جلدی انجام دیتا ہے۔ یسارعون فعل مضارع ہے جو استمرار پر دلالت کرتا ہے۔ نمبر 3، اچھے کاموں میں پیش قدمی اور سرعت قابل قدر ہے۔ ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ سے ہم نے جانا
کہ ہم پروردگار عالم سے اس کی عظمت اور بزرگی کی وجہ سے ڈرتے ہیں، اور یہ ڈرنا معیوب نہیں ہے، اور سچے مومن کی نشانی یہ ہے کہ وہ نیک کام میں ٹال مٹول نہیں کرتا۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید کرتے ہیں یہ پروگرام آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہمارے پروگرامز کی اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔